करते हैं नादे अली अली मुश्किल को सब की हल करो मुश्किल कुशाई चादा मासूम के दर पर अजूबी हो
حضرت یا حضرت عباس او تم لنگر عالم سلطان مکرم یا حضرت عباس او تم لنگر عالم سلطان مکرم مجدار میں کشتی ہے سب کی پار لگاؤ شبیر صدقہ یا حضرت عباس مدد کے لیے آؤ شبیر کا صدقہ کب سے غلام آپ کے چلاتے ہیں آقا تم دینا کیجیے کب سے یہ غلام اب جلدی سے رپے کی آواز سنا دو شبیر کا صدقہ یا حضرت عباس مدد کے لیے آؤ شبیر کا صدقہ دیتے ہیں شباب علی اکبر کا تصدو اصغر کا تصدو دیتے ہیں شباب جو چوکے ہیں بیمار انہیں جلد شفا دو شبیر کا صدقہ یا صدقہ شبر کا تصدق میری حاجت کو دلاؤ شبیر کا صدقہ یا حضرت جو آپ
کر سنائیے سرکار آپ کا ہم روزہ دکھائیے محمد
مولانا يا صاحب الزمان الغوث أدركني الساعة